जियो शान से। जियो शान से। अस्सलाम वालेकुम और आइए जरा अपने उसे रिवायती अंदाज में गुड मॉर्निंग कहते हैं ताकि जरा होश में आ जाए। रेडी 1 2 गुड मॉर्निंग। यस दैट्स वेरी गुड मॉर्निंग। और आज की जो पुरनूर सुबह है उसमें सबसे पहले मैं जो हेडलाइंस थी उस पर थोड़ी बात करना चाहूँगा, क्योंकि प्रेसिडेंट ज़रदारी ने जो यूएन में जाके स्पीच की है जिसके ऊपर उन्होंने एक्सप्रेशन जो पाकिस्तानी अवाम का, मुसलमान जहाँ भी हैं उनका जो एक्सप्रेशन था उस फिल्म के ऊपर वो रिकॉर्ड करवाया। मैं चाहता हूँ उनके लिए एक दो तालियां बजाई जाएं, बिकॉज बड़ी अच्छी बात है। बिकॉज प्रेसिडेंट का काम यही है कि जो भी अच्छा काम करता है हम उसको ज़रूर सपोर्ट करते हैं, जो बुरा काम करता है उसको ज़रूर कंडेम करते हैं, लेकिन जो अच्छा काम है, जो अच्छा एक्ट है, हमें चाहिए कि उसको सपोर्ट किया जाए ताकि इनको खुशी हो जब ये अच्छे एक्ट करें। और बहुत ज़रूरी होता है कि जो यूएन के अंदर आप खड़े होकर अपनी बात को मनवाना, अपनी बात को समझाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वहाँ पे और बहुत से लॉज हैं, जो यूरोपियन यूनियंस में बहुत से लॉज हैं जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर रखे गए हैं, जिसमें एक हॉलोकॉस्ट के ऊपर एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप यूरोप में आप डिस्कस नहीं कर सकते, उसको डिनाई नहीं कर सकते। सो आई थिंक दैट्स अ लॉ मेड बाय अ स्मॉल लिटिल कंट्री कॉल इज़राइल। लेकिन हमें चाहिए कि हम उनसे सीखें और उनको ये बता सकें कि हम भी ऐसा एक लॉ चाहते हैं जिसमें बहुत से मुसलमान, सारी दुनिया के जो मुसलमान हैं वो हर्ट होते हैं। और इस तरह की जो फिल्म्स होती हैं या जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जिसको आप नाम देते हैं उसको थोड़ा सा कंट्रोल्ड होना चाहिए, बल्कि थोड़ा क्या बहुत कंट्रोल्ड होना चाहिए। उसके अलावा आज हमारा जो शो है वो है सुपर मॉडल्स के ऊपर, मॉडल्स के ऊपर। हम पूरी सीरीज़ शुरू करना चाहते हैं जिसमें हम बहुत से लोगों को बुलाएंगे ताकि हम ये जान सकें कि व्हाट डू यू रिक्वायर टू बिकम अ सुपर मॉडल। सो आई थिंक ऑडियंस भी सारी आज they're very connected with fashion and they know fashion. So let's just ask the audience कि वो क्या समझते हैं। माइक किसके पास है? जी, what do you think सुपर मॉडल्स में क्या क्वालिटी होनी चाहिए? कॉन्फिडेंस होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए और उसको मतलब पूरी आज़ादी हो उसकी फैमिली चाहे की शक्ल तरफ। उसकी बम जैसी हो, लेकिन कॉन्फिडेंस होना चाहिए। नहीं, लेकिन और क्या जरूरत है उसमें? उसको घर की तरफ से, फैमिली की तरफ से कोई सपोर्ट हो और किसी किस्म का उसको रिस्ट्रिक्शंस ना दी जाएं कि भाई कोई लिमिट ना हो। ठीक है, उसके अलावा मतलब शी शुड लुक, जाहिर बात है, और एटीट्यूड होना चाहिए थोड़ा सा, एटीट्यूड इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, और एजुकेटेड होनी चाहिए, एजुकेटेड होना चाहिए उसको। और उसको उसका मतलब जो भी उसने स्टडीज़ की हो वो उस फैशन। लेकिन आपका रुझान ज़्यादा उसकी दिमाग की तरफ है। मैं चाह रहा हूँ कि सुपर मॉडल हैज़ टू पोर्ट्रे द ड्रेसेस एंड द रैम्प एंड शी हैज़ टू कम ऑन द रैम्प। एटीट्यूड इज अप टू डेट होना चाहिए ना, उसे अप टू डेट होना चाहिए, अप टू डेट होना चाहिए उसको। व्हाट डू यू थिंक? जैसे इन्होंने बताया पॉजिटिव एटीट्यूड होना बहुत जरूरी है, एटीट्यूड शुड बी देयर, और कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए, Confidence level एक high बूस्ट अप हो के, चाहे जैसे आप कह रहे थे शक्ल के हिसाब से, शक्ल मैटर करती है, लेकिन अगर आप में कॉन्फिडेंस लेवल हाई है तो यू कैन वॉक इजीली, यू कैन पोर्ट्रे योर पोस्चर इजीली। सो आपके ख्याल में क्या होगा? मैं सोचता हूँ कि एक अच्छी मॉडल को या एक अच्छे मॉडल को, सोचते हैं आप उस बारे में? हाँ बिल्कुल, अच्छी बात है। तो सुपर मॉडल के लिए क्या जरूरी है आपके ख्याल? ज़रूरी है कि उसे फ्री होना चाहिए मेंटली, किससे? अपनी सोसाइटी के या अपनी फैमिली के जो है मतलब कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं वो नहीं उनसे फ्री हो जाना चाहिए। और इसके अलावा एटीट्यूड एंड कॉन्फिडेंस जो है वो इसके लिए बहुत ज़रूरी है। आप लुक होनी चाहिए, लुक होनी चाहिए, शक्ल अच्छी होनी चाहिए, शक्ल अच्छी होनी चाहिए और कॉन्फिडेंस होना चाहिए। कॉन्फिडेंस में लुक अच्छी होनी चाहिए, शक्ल होनी चाहिए और कॉन्फिडेंस। आप बताइए। मेरे ख्याल से एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है पर्सनालिटी। पर्सनालिटी, अगर आपकी लुक्स इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं भी हैं, पर्सनालिटी उसको कवर अप कर सकती है। पर्सनालिटी को कवर अप कर सकती है, मेजर फैक्टर। आपका क्या ख्याल है इसमें? लुक्स होनी चाहिए और एटीट्यूड इन अ गुड वे, कि उसको Looks एरोगेंट नहीं and होना attitude चाहिए। in a good way. हाँ, एरोगेंट नहीं होना चाहिए, मतलब What's the good way? हाँ हाँ जी, What is the good way? गुड वे मतलब एरोगेंट नहीं उसको होना चाहिए कि प्राउडी हो, उसको पता नहीं क्या I think arrogant होना चाहिए थोड़ा सा, एटीट्यूड तो उसी में आता नहीं, है। एटीट्यूड मतलब गुड वे में होना चाहिए ना, Good way एरोगेंट में एक अलग आजिज़ी चीज़ होनी है। चाहिए। हाँ जी, मतलब इतना पॉजिटिव सेंस में होना चाहिए ना। अच्छा, आपका क्या ख्याल है? आई थिंक गुड लुक्स होनी चाहिए, हाइट होनी चाहिए, एटीट्यूड और ब्रेन भी ज़रूरी है। ब्रेन भी जरूरी है, ज़ाहिर है ब्रेन तो होगा यार। उसके अलावा आप चाहते हैं कि ब्रेन भी ज़्यादा अक्लमंद भी हो? अक्लमंद भी ज़्यादा, ब्यूटी विद ब्रेन।
ब्यूटी विद ब्रेन बट आई थिंक रैंप पे इतना डू यू थिंक क्वालिफाई होता है ब्रेन बिकॉज उस पे चलना वलना ये वो बिल्कुल, अगर आपके पास कॉन्फिडेंस है और ब्रेन भी है तो आई थिंक आप अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो रैंप पे। ठीक है, और उधर से भी पूछते हैं कि जी आपके ख्याल में क्या होना चाहिए, जी आपके ख्याल में क्या होना चाहिए? उसको कैरी करना आना चाहिए, जो उसको ड्रेसिंग करती है या करता है। What she wears or what he wears, he should be able to carry it. I think that's a very good point. एंड ही मस्ट हैव अ ब्यूटीफुल फेस, हैंडसम होना चाहिए अगर मेल है, और अगर फीमेल है तो उसमें एक डेलिकेंसी होनी चाहिए, डेलिकेट होना चाहिए उसको। फीमेल को डेलिकेट होना चाहिए और बंदे को हैंडसम होना चाहिए। बड़ी अच्छी बात है। आपका क्या ख्याल है इस पे? सर गुड लाइफस्टाइल और एटीट्यूड मस्ट है। गुड लाइफस्टाइल का मुझे समझ नहीं आई कुछ। गुड लाइफस्टाइल मतलब वो अच्छा खाए, अच्छा पिए, यस सर, एक्सरसाइज करे। यस सर, अच्छा, पूरी हेल्दी एक रूटीन, हेल्दी रूटीन हो सर। अच्छा, उसके अलावा आप बताएं जी क्या होना चाहिए? मेन चीज़ आपके फेस एक्सप्रेशन बड़े मैटर करते हैं। ठीक है, आपके एक्सप्रेशन वेल होने चाहिए, जिसकी वजह से आपने कुछ भी किया हो तो वो आप कवर कर सकते आप हैं। समझते हैं आप मेल मॉडल बन सकते हैं? आई थिंक आप थिंक करते हैं इस बारे में? चलें, अच्छी बात है, थिंक करना चाहिए और सीखना चाहिए, बिकॉज हमारे बड़े अच्छे अच्छे मेल मॉडल्स भी हैं और फीमेल मॉडल्स भी हैं, लेकिन इन सब से मुलाकात भी होगी इसी हफ्ते, अगले हफ्ते हम उनको आहिस्ता आहिस्ता बुलाते जाएंगे और फिर डिसाइड करेंगे कि पाकिस्तान की सुपर मॉडल कौन सी लड़की है। बाय द एंड ऑफ द डे विल डिसाइड दैट। लेकिन इससे पहले देखते हैं कि दिन भर जियो में क्या हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट में आज एनआरओ अमल दरामद केस की समाअत जारी रहेगी। वजीर आजम राजा परवेज अशरफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। इजलास में तवानाई बहरान पर काबू पाने के लिए प्लान ऑफ एक्शन पेश किया जाएगा। वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ आज से तुर्की, जर्मनी और बरतानिया के 10 रोजा दौरे पर रवाना होंगे। मौसम की शिद्दत में इजाफे के साथ ही बिजली का शॉर्टफॉल बढ़कर तकरीबन 4000 मेगावाट तक पहुंच गया, जिसकी वजह से आज से मुल्क भर में गैर एलानिया लोड शेडिंग बढ़ जाएगी। चौथे T20 वर्ल्ड कप में आज आराम का दिन है, जबकि सुपर 8 मरहले का आगाज 27 सितंबर से होगा। आईसीसी खवातीन वर्ल्ड T20 कप आज से श्रीलंका में शुरू होगा। इवेंट में 8 टीमें हिस्सा लेंगी और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। जी, आपने देखा कि दिन भर जियो में क्या हो रहा है और मेरे ख्याल में ये लोड शेडिंग का जो प्रॉब्लम है ये दोबारा शुरू होने वाला है। हम जितने भी सियासतदान हमारे पास आते हैं हम उनसे बात करते हैं, लेकिन रोड मैप किसी के पास नहीं है, सोल्यूशंस जो हैं वो किसी के पास नहीं, वादे सबके पास हैं, लेकिन वो आगे आके ये बताते नहीं कि हम इस बहरान को किस तरह ख़त्म करेंगे। और बहुत से मंसूबे हैं जिस पे जो काम हो रहा है, लेकिन जो आवाम की तरफ से अगर वोट डाला जाए किस मंसूबे को पहले अमल में लाया जाए तो मेरे ख्याल में वो लोड शेडिंग का ही होगा। आई थिंक उसको हमें प्रायोरिटी पे रखना चाहिए, लेकिन आई डोंट नो कि ये जो प्रायोरिटी लिस्ट है पॉलिटिशियंस की वो कौन डिज़ाइन करता है, आवाम तो डिज़ाइन नहीं करती है। बहुत ज़रूरी है कि उसको समझना चाहिए। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। डोंट गो अवे, विल बी राइट बैक आफ्टर दिस ब्रेक। Thank you for staying with us. We are back from the break और हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो हैं खावर रियाज और फिया। Thank you for being with us. खावर जो मैं इनका पूरा इंट्रोडक्शन कराता चलूँ कि जब भी आप कोई खूबसूरत तस्वीर देखते हैं, किसी मॉडल को अच्छा देखते हैं, उसके पीछे बहुत सारी मेहनत होती है। जिस एक्टर के पीछे डायरेक्टर और स्क्रिप्ट राइटर और कैमरामैन होते हैं, इसी तरह एक मॉडल के पीछे खावर जो हैं वो ग्रूम करते हैं उनको। और बहुत मुझे इनका स्टाइल इसलिए ज़्यादा पसंद है बिकॉज ये उसके अंदर जो मेकअप करते भी हैं तो मेल को मेल डिफाइन रखते हैं और औरत को औरत डिफाइन। बहुत ज़रूरी है कि उनको हम उस तरफ लेके चलें। और मैंने आपकी जितनी कैंपेन्स देखी हैं आई थिंक दे आर अमेजिंग। और मैंने तुम्हें एज ए डायरेक्टर एंड आई थिंक मैंने शान को एज ए डायरेक्टर जो एज ए डायरेक्टर इनकी फिल्में देखी वो बहुत अच्छी थी और हम चाहते हैं कि ये एज ए डायरेक्टर फिल्म इंडस्ट्री में आए। थैंक यू सो मच। मतलब एक्टर तो अच्छे हैं ही, लेकिन एज ए डायरेक्टर जो मैंने इनका काम देखा है, इनकी फिल्मों में जो सिनेमाटोग्राफी होती है, कहानी पे कंट्रोल और फिर जो स्क्रीन प्ले, वो आई थिंक दैट इज इमैक्युलेट। हमने एक फिल्म इकट्ठे की भी थी, मूसा खान का हमने शूट इकट्ठे किया था एंड इट केम आउट रियली नाइस और द मेकअप वाज डन बाय
खावर और ग्रूमिंग और फोटोग्राफी वाज डन बाय मुझे चांद चाहिए भी की थी, मुझे चांद चाहिए थोड़ा सा किया था, बट वी मस्ट वर्क टुगेदर। आई थिंक फिल्में तो बनाना शुरू करें, फिल्में बनाना बहुत जरूरी है। फिया हमारे साथ हैं, और फिया आपसे मैं बहुत सी बातें भी पूछना चाहता हूँ, बिकॉज हमारे यहाँ बड़ा एक कॉन्सेप्ट है कि मॉडल को जो है वो बहुत बारीक होना चाहिए, पतला होना चाहिए, वो खाए ना कुछ। क्या कहते हैं आप खावर भाई? क्या आपके ख्याल में ऐसा है कि मॉडल्स जो हैं वो आई थिंक एक तो एक इंसान, हर इंसान इंडिविजुअल पर्सनालिटी लेके पैदा होता है, तो उसकी वैसे ही डिफरेंट पर्सनालिटी। ऑफ कोर्स मोटा नहीं होना चाहिए, लेकिन वो जो बिल्कुल पतला है, खाना छोड़ देना, आई डोंट थिंक सो वो कोई भी कॉन्सेप्ट है। क्योंकि अभी भी ये मुझसे पूछ रहे थे तुम जिम विम कर रही हो, मैंने कहा हाँ जी थोड़ा पुट ऑन करने की कोशिश कर रही हूँ, तो कहते तुम बिल्कुल ठीक हो, ना पतले होने की जरूरत है ना मोटे होने की। मैं इसको कितने करोड़ों सालों से देख रहा हूँ, ऐसी कैसी करोड़ों सालों से करोड़ों साल बोलना है। हाँ जी, अच्छा, उसके अलावा मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये हमारे यहाँ खावर ये जो मॉडल्स, मतलब मैं जब यंग था तब भी वो थी, तो वो अभी तक चल रही हैं। वो क्या वजह है कि हमारे यहाँ जिस तरह सियासी पार्टियाँ 5-6 रह गई हैं और वही चेहरे रह गए हैं, इसी तरह जो मॉडल्स हैं वो भी वही रह गई हैं, क्या वजह है इसकी? कोई भी चीज़ उसी वक्त चलती जब दूसरी तरफ से रिस्पॉन्स आता है, तो उसके बगैर कोई चीज़ चल नहीं सकती। इसका मतलब है कि एक लेवल पे आके आपकी पर्सनैलिटी जो है वो आइकॉनिक हो जाती है, तो लोग फिर आपको उस लेवल पे देखते हैं एक सेलिब्रिटी के रूप में। हाँ, लेकिन अगर वेस्ट में देखा जाए तो केट मॉस जो है वो बहुत अपने सुपर मॉडल रह चुकी है। उसके बाद वो जो लड़कियां और आ रही हैं, एज वहाँ मैं पढ़ रहा था उनमें एज लिमिट जो है वो 14 से 18 तक या 20 उसके तक बाद जिससे कि लेकिन वो मसला ये कि अगर आप एक लेवल पे आके सेलिब्रिटी बन जाते हैं तो फिर आपको उसी दर्जे पे लोग लेके जाते हैं। तो वो जो कुछ मॉडल्स हैं जो एक ज़माने में सुपर मॉडल के तौर पे इंट्रोड्यूस हुई थी, वर्साची ने करवाया था, उनके ऊपर लेबल लगाया था, और वो दुनिया की महंगी तरीन मॉडल बनी थी और वो मुख्तलिफ ब्रांड्स की पहचान बनी थी। फिर उनका अपना नाम एक ब्रांड के तौर पर आ गया, तो इसलिए लोग उनको उस तरह से देखते हैं। तो आपके ख्याल में अब पाकिस्तान में थोड़ा रिवाइवल की जरूरत है? ये फैशन वीक्स वगैरह जो हैं ये कुछ कर रहे हैं नए मॉडल्स को सामने लाने के लिए? बिल्कुल, फैशन वीक का मतलब होता है कंप्लीट बिजनेस, और इन शोज़ की बदौलत बहुत से लोगों को रोज़गार मिलता है और बहुत से लोगों का काम सामने आता है। बायर्स आते हैं, फिर क्रिटिक्स आते हैं, और नए लोगों को एक प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ पे आके वो अपना काम दिखाते हैं और दुनिया उनका काम देखती है। तो इस हेल्दी कंपटीशन से काफ़ी कुछ हम और हमारे जैसे ढीठ कौम जो इतने हालात ख़राब होने के बावजूद फिर भी सब कुछ कर रहे हैं, तो ये बड़ी हिम्मत होने की बात है। नहीं तो आपके ख्याल में ये इतने ज़्यादा फैशन वीक्स होने चाहिए? बिकॉज बाहर तो 1 या 2 होते हैं, यहाँ तो 8-8 दर्जन फैशन। बिल्कुल होने चाहिए, क्योंकि हर शहर का अपना मिजाज है। जैसे वहाँ पर न्यूयॉर्क फैशन वीक अलग होता है, मियामी का अपना एक टेस्ट है, तो वो लाहौर के लोगों का अपना एक मिजाज है, अपने कल्चर है। कराची में आपको पता है कॉस्मोपोलिटन सिटी है, लेकिन अब वो कॉस्मोपोलिटेड सिटी बन गया है, तो वो उसका अपना एक सिलसिला है। तो उस तरह से ये चीज़ें होती रहनी चाहिए, क्योंकि इस तरह से ये होगा कि बहुत सा टैलेंट जो है उभर के सामने आएगा, बहुत सा जो नया टैलेंट है वो उभर के सामने आएगा। अच्छा, आप हमेशा मॉडल बनना चाहती थी या नहीं? मैं हमेशा से एक्टर बनना चाहती थी। सर ये तो मल्टी टैलेंटेड है, इसके अंदर तो और बड़ी क्वालिटीज हैं। फिया को मैं हमेशा आई ऑलवेज से कि यू मस्ट बी इन फिल्म्स। अगर ये स्टेज प्ले करे तो बहुत अच्छा करे, कि ये बहुत सी जुगते मारती है। अच्छा अच्छा, लेकिन फिर भी आप को आपने इसको फेज 2 में क्यों नहीं लेके गई? आप मॉडलिंग में ही आपने फिल्में बनाना छोड़ दी, इसलिए मैं फिल्म नहीं काम कर सकी। लेकिन उसके अलावा मतलब आई थिंक टेलीविजन में बहुत काम हो रहा है, बहुत अच्छे प्लेज आ रहे हैं, बहुत अच्छा काम हो रहा है, जियो के बहुत अच्छे प्लेयर्स आते हैं। आप क्यों नहीं करते ड्रामे? मेरी जिंदगी वैसे ही बड़ा ड्रामा है, मैं क्या ड्रामा मेरा ये था कि मैंने 20 से 22 साल जो है वो स्क्रीन में कैद रहे कि मैंने किसी की जुबान, राइटर की जुबान बोली, डायरेक्टर की हदायत ली। तो मेरा ज़हन था कि मैं अपने आप को थोड़ा फ्रीलांस करना चाहता था, अपना जहन बोलना चाहता था। ये अपना एक्सपीरियंस है? ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। आई थिंक यू कैन से व्हाट यू वांट टू से, यू फील व्हाट यू वांट टू फील, और आप कैद नहीं होते हैं, आप अपना कैरेक्टर लेके सामने आते हैं। कोई ड्राफ्ट नहीं करता आपके लिए कैरेक्टर, आप खुद चाहते हैं कि मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर सकता हूँ, एंड इट्स लाइव, एंड द बेस्ट पार्ट इज इट्स लाइव, और आप कनेक्टेड होते हैं अपनी ऑडियंस के साथ, जिसके लिए आप सारी जिंदगी काम करते हैं। लेकिन मैं ये जानना चाहूंगा कि आप प्लेज में क्यों नहीं करते हैं? मतलब मुझे बड़ी स्क्रीन सारे हीरो गिरते तो नहीं है आपसे? ये भी एक प्रॉब्लम होती है ना कि सारे हीरो जो हैं वो कंधे पे आ रहे हैं और लव सीन हो रहा है। वो अभी मुझे बता रही थी वहाँ पे बैठी कि मैंने
چونکہ یہ جرمن زبان بڑی سی جانتی وہاں رہی ہوئی ہے. اچھا. اور وہاں پہ جرمنی میں کہہ رہی تھی میں نے ایک رول بھی کیا تھا اور مجھے بڑا مزہ آیا تھا, اس میں ایک ڈانسر کا رول تھا. اچھا, ویری گڈ ڈانسر. میں نے آپ کی ویڈیوز دیکھی ہیں جو خانو سمراٹ نے ہاں جی, اللہ جنت نصیب کری, واز این امیزنگ گائے آئی مسٹ سے. ان کی کوریوگرافی بھی کوئی ڈر لگتا تھا ان کے ساتھ کام کرتے کیونکہ وہ بہت ہی پرفیکشنسٹ تھے, لیکن بہت اچھا تھا. فہیہ پرویز کا ایک ویڈیو تھا جو ہم نے غالباً ان کے ساتھ کیا تھا, اور کوئی 4-5 دن ڈانس کر کے کوئی ہڈی پسلیوں میں آیا تھا میاں صاحب کی حویلی میں. جی ایگزیکٹلی, آپ کا بہت اچھا آپ نے وہ اس کو کیا. تھینک یو سو مچ. اچھا میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جرمنی آپ رہی جی, پھر وہ چھوڑ دیا, کیا لوڈ شیڈنگ تھی جرمنی میں کیا؟ اللہ کرے کہ وہاں ہو. پاکستان آنے کا خیال کیسا ہے؟ مجھے ماشاءاللہ اب 7 سال ہو گئے پاکستان میں. ویری گڈ. اینڈ آئی تھنک جو مجھے پاکستان میں اپرچونیٹیز تھیں وہ کبھی بھی اب جرمنی میں نہیں ہو سکتی تھی. بے شک میں وہاں پیدا ہوئی, بڑی ہوئی. بڑی اچھی بات ہے, یہ ہمیں جاننا چاہیے بیکاز ویری امپورٹنٹ بیکاز پاکستان از اے لینڈ آف اپرچونیٹیز. اب میں اسی سوال کی طرف آتا ہوں, جیسے انہوں نے کہا کہ میں یہ بھی کر رہی ہوں, وہ بھی کر رہی ہوں, وہ بھی کر رہی ہوں, تو اس طرح پھر ایک ماڈل جو ہوتی ہے وہ ایک اس درجے پہ آتی ہے کہ جہاں پہ لوگ اس کو ایک سیلیبریٹی کے, ایک پرسنالٹی کے طور پہ دیکھیں. بالکل, کیونکہ اس نے اپنے آپ کو ڈائیورٹ کیا ہوا ہے. دیٹس ویری گڈ, بڑا اچھا یہ انہوں نے پوائنٹ بتایا. اچھا, اس کے بعد آپ پاکستان آ گئی, آپ نے یہیں پہ آ کے آپ نے کہا کہ میں نے یہیں کام کرنا. مجھے جتنا نام یہاں پہ جو ماڈلس تھیں انہوں نے آپ کو کچھ ٹف ٹائم دیا؟ اچھا, یہ آئی تھنک ویسے تو یہ تمام دنیا کی تمام فیشن انڈسٹریز میں ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف ہمارے پاکستان میں. پہلے میں یہ بات کر لوں کیونکہ پھر کہتے ہیں کہ صرف پاکستان میں ایسا, تو ایسی بات نہیں ہے. ویسے تو دنیا کی تمام فیشن انڈسٹریز میں یہی ہوتا ہے. بٹ ہماری قوم کی بدقسمتی کہہ لیں کہ ہم سب انڈیویجول کام کر رہے ہیں, ایک نیشن بن کے نہیں کر رہے. تو فیشن انڈسٹری میں بھی ایسا ہے, ہر کوئی ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ رہا ہے. کوئی یہ نہیں کہے گا اچھا تم نے اتنی پیاری واک کیا یار, امیزنگ. کوئی نہیں کہے گا. فیشن ویکس میں اب تھوڑی, فیشن ویکس کی وجہ سے تھوڑی سی یونٹی آئی ہے. بہت اچھا ہے جو کہ اب کوئی ماڈل بہت اچھی کسی لباس میں آتی ہے تو اس کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, یا کوئی اسٹائلسٹ نے بہت اچھا میک اپ کیا تھا. تو آئی تھنک اب آہستہ آہستہ لیکن چینج آ رہی ہے, لیکن میں نے اپنی جگہ بنا لی تھی. نہیں آبویسلی وہ تو ہوتا ہے. اچھا, ڈو یو تھنک کہ جو ہمارے پالیٹیشینز ہیں, ڈو یو تھنک ان کو بھی گرومنگ کی ضرورت ہے؟ بیسیکلی تو انہیں کو تو ضرورت ہے گرومنگ کی. بیسیکلی دیکھا جائے تو پوری قوم کو گرومنگ کی ضرورت ہے. یہاں پر ایک موضوع تنگ جیسے ہوتا تو جیسا کوئی لیڈر آئے جو آدھی قوم کو تو بالکل فنا کرتے, جو کام نہیں کرنا چاہتے. سوری ٹو سے دیٹ, ہماری جو قوم ہے وہ کام نہیں کرنا چاہتی, بس چاہتے بس تنخواہ ملتی رہے اور سوتے رہیں. خاص طور پہ لاہور کے لوگ, دے آر اسٹل لیونگ ان مغل ایرا. وہ چاہتے ہیں ایوری تھنگ دے آر ڈوئنگ فار دا سیک آف انٹرٹینمنٹ. تو وہ جو چیز ہے نا, وہ جو رجحان ہے, اس سے ملک کے اندر بڑی مس مینجمنٹ ہو رہی ہے, اور یہ لوگوں کا ایک ہجوم ہے جو کہ قوم کی فارم میں نہیں آ رہا. تو اس کو قوم کو ایک فارم میں لانے کے لیے ایک مضبوط لیڈر آئے گا تو یہ مسئلہ حل ہوگا. اور یہ جو ڈیموکریسی چل رہی ہے ہمارا حل نہیں ہے. ڈیموکریسی آپ کے خیال میں 5 سال سے ہم ڈیموکریسی نے جو حال کیا وہ آپ کے سامنے ہے. تو آپ کے خیال میں کیا ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں ایک لیڈر ہونا چاہیے, اس کی ایک اپروچ ہو اور وہ قوم کو ایک راستے پہ لے کے جائے. قوم کو ایک راستے پہ لے کے جائے, ایک ہی لیڈر ہو جو ایسا ہو جس کا ویژن وہ ہو کہ میں نے پاکستان کو اسی طرح آگے لے کے جائیں جس طرح ملیشیا, دبئی یا انڈونیشیا آگے گئے. دبئی میں تو خیر وہ ایک بادشاہت ہے, وہاں پہ نہیں, جو کچھ بھی ریگستان میں انہوں نے گھاس تک اگا دی, اس کو ایک ٹورسٹ کے لیے وہ بنا دی, کتنا ان کا ریونیو آ رہا ہے. تو یہ اور ہمارے ملک میں سب کچھ ہے. بڑی اچھی بات ہے کہ یہ صرف لوگ صحیح نہیں ہیں. ہاں, کیونکہ ان کو ووٹ نہیں لینا پڑتا بادشاہوں کو, اس لیے انہوں نے کسی کو خوش نہیں کرنا. ہمارا ووٹ تو خیر اللہ ہٹ جاتا ہے. تو وہ بڑا اس میں ان کا ایک ہولڈ ہے بڑا, کہ وہ دبئی کو بنانے میں ان کا بڑا کام ہے, بیکاز دے ڈونٹ نیڈ کولیشن گورنمنٹ نہیں ہے ان کی, ان کو ڈیموکریسی اتنی واسٹلی انٹروڈیوس نہیں ہوئی, اور جو کام وہ کرنا چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. بادشاہ کو کھانسی ہے وہ چھٹی کرا دیتے ہیں. اچھا چلے پھر چائنا کی مثال دیکھ لیں. چائنا پاور, اس کا مطلب ہے کہ منوپلی نہیں ہے, آپ خود سست ہیں. تو اس وجہ سے آپ کہتے ہیں امریکہ یہ کر رہا ہے. عجیب سی بات ہے, امریکہ سے ہم لوگ کے پیسے کھاتے ہیں. آج امریکہ میں امداد بند کرے تو پوری اکانومی کلیپس کر جائے گی, اور ہم امریکہ کے خلاف بولتے ہیں کیونکہ ہم عقل سے کام نہیں لیتے. تھوڑی دیر عقل سے کام لیں, جذبات سے کام لیتے ہیں, اور اس جذبات میں اپنے ملک کا بیڑا گرک, جیسے ابھی حالیہ ہوا ہے, اس کا ایک حل تھا. لیکن ہم نے کیا کیا, اس کی آڑ میں کرمنل لوگوں کو باہر نکلنے کا موقع دیا, انہوں نے لوگوں کے بزنس تباہ کیے, اور گورنمنٹ آرام سے بیٹھی رہی. بڑی ٹھیک, آپ یہ خیر آپ کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو, میں اس پہ ضرور جاؤں گا. یہ سب لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ہے. ہاں, لیکن میں پرسنلی فیل کرتا ہوں کہ جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس میں تھوڑا سا ہمیں سمجھنا چاہیے, کیونکہ
بات شروع ہوتی ہے کہ جو شرارت کرتا ہے وہاں سے شروع ہوتی ہے بات, لیکن وہ شرارت انہوں نے کی نہیں, وہ شرارت تھی نا, تو ہونا چاہیے تھا لیڈر بڑے پیمانے پہ جا کے وہاں پہ ان کو پکڑتے. ابھی انہوں نے کیا, میں تو کہا تھا کہ آپ کو یہاں کے جو آپ لوگ مانگتے ہیں, ہمارے یہاں سے لوگ لے جاتے ہیں آپ ٹیررسٹ کہہ کے ان کو, تو یہ بھی ایک ریلیجس ٹیررسٹ ہے, اس کو ہمارے والے کیا جائے تاکہ ہم اس کا کورٹ پہ چلا سکیں. اپنے آپ کو اتنا ویک نہ سمجھیں. ہاں, ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ڈونٹ گو اوے, بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک. Thank you for staying with us. We are back from the break. اچھا فیا, بات ہو رہی تھی کہ ماڈلنگ جو ہے وہ آپ کے خیال میں, آپ نے جرمنی سے لاہور شفٹ ہوئی ہیں, آپ نے کہا کہ یہاں پہ زیادہ اسکوپ ہے. You were married at that time جب میں پاکستان شفٹ ہوئی تھی تو I got separated. میری 1 سال کی بیٹی تھی, تو مجھے اس ٹائم ویسے بھی ہوتا ہے نا ایک بڑا کریٹیکل سا ٹائم آ جاتا ہے جب آپ کی ڈیورس ہو رہی ہو, تو اس ٹائم مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کیا کروں. میری امی یہاں رہتی تھی تو ادھر آ گئی, اور یہاں پہ پھر ایک فرینڈ کے ساتھ میرے ہیسل پہ گئی, اور ایک ماڈل نادیہ علی میرا خیال ڈراپ ہوئی تھی, لاجونتی کی سلور جبلی تھی, اور ان کو میں نظر آئی ساتھ بیٹھی تھی. انہوں نے کہا تم کرو گی, میں نے کہا ٹرائی کر لیتے ہیں. تو بس ٹرائی کیا تو آج یہاں ہوں. ڈو یو تھنک کہ ہمارے یہاں ایک رجحان ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو نہیں بتاتے زیادہ کہ جی ہم میرڈ یا کوئی, تو کبھی ایسا فیل ہوتا ہے آپ کو؟ بٹ یو آلویز, میں ہمیشہ آپ کو دیکھتا ہوں, آپ ہمیشہ یو ہیو نیور ہڈن اٹ, بچوں کے بارے میں یا بیٹی کے بارے میں آپ نے کبھی چھپایا؟ مجھے بندوں کا تو نہیں پتا کہ وہ کیوں چھپاتے ہیں, لیکن عورتوں کا مجھے پتا ہے کچھ زیادہ. مجھے بندوں کا پتا ہے وہ کیوں چھپاتے ہیں. اچھا, مجھے عورتوں کا پتا ہے کیونکہ ان کو ہوتا ہے کہ ان کی شاید عمر بہت زیادہ لگے گی, یا ایک بچہ کم کر دیتی ہیں, ایک زیادہ کر دیتی ہیں. لیکن آئی تھنک ایک عورت کی زندگی میں سب سے خوبصورت لمحہ وہ ہے جب وہ ماں بنتی ہے, اور اس کو میرا خیال ہے اس کو چیخ کے دنیا کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے. اس بات کو ویری بیوٹیفلی سیڈ. اچھا, میں خاور یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے یو ہیو انٹروڈیوسڈ لاٹ آف ٹیلنٹ ان دا فیشن انڈسٹری. بہت سے ایسے چہرے ہیں جو بہت نمایاں ہو گئے بعد میں جا کے, بہت سپر ماڈلز بن گئے, اور بڑا اچھا کام انہوں نے کیا, لیکن پھر بعد میں وہ شفٹ ہو جاتے ہیں کسی اور گرومنگ کی طرف, یا کسی اور پینل کی طرف, ہاں کسی اور بینر کی طرف, یا کسی اور ڈیزائنر کی طرف شفٹ ہو جاتے ہیں. ڈو یو فیل کہ ایسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے. آپ ایک ٹائم پہ آ کے آپ کے اندر اتنی ڈیپتھ آ جاتی ہے کہ آپ کو اور طرف شفٹ ہو جانا چاہیے, اور جگہ بھی اپنا دیکھنی چاہیے کہ وہاں پہ کس طرح کام ہو رہا ہے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ میرا کیا ہے, میں تو چلتا جاؤں گا اور 10 چہرے مل جائیں گے, اور نئے لوگ آ جائیں گے. تو ابھی آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان میں پوٹینشیل بہت زیادہ ہے؟ ابھی پاکستان میں بہت پوٹینشیل ہے, پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے. پاکستان میں بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ گریجویٹس کی ضرورت نہیں, اسکلفل لوگوں کی ضرورت ہے. اسکلفل لوگ, جی, اور ہمارے ملک میں اسکل کی بہت کمی ہے, اور سب سے بڑا بات کیریئر کاؤنسلنگ کی بہت ضرورت ہے بچوں کو, جو نئی جنریشن ہے نا اس کو. تو اکثر میرے پاس لوگ آتے بھی ہیں, ان کو میں بہت بہتر طریقے سے گائیڈ کرتا ہوں کہ میں نے بیہائنڈ دا سین جو ایکسپیرینس گین کیا, جو سائیکالوجی دیکھی ہے, اس کے بعد تو مجھے کافی کچھ چیزیں سمجھ آنے لگ گئی ہیں. تو یہ جب ایک ماڈل آپ کے پاس آتا ہے تو کتنا گروم کرنا پڑتا ہے اس کو؟ کہ کافی گروم کرنا پڑتا ہے؟ وہ تو میرا خیال ہے مجھے اس کو کہیں بچپن میں جانا پڑتا ہے, میں یہی کہنے لگی تھی, دودھ پلانے سے پیمپر چینج کہ وہاں پرابلم کیا ہے, پھر اس پرابلم کو سالو کرتے وہاں پہ آتے ہیں, تو پھر وہ مشین چلنا شروع ہو جاتی ہے, اور اس کی صحیح گرومنگ اندر سے نکلتی ہے. انر ہیلتھ از آؤٹر بیوٹی. تو وہ جو چیز پھر نکلتی ہے, پھر آپ کہتے ہیں ہاں یہ وہ ماڈل, یہ وہ فائنلی اس چہرے پہ. جی, آپ اس کو دیکھتے ہیں ایک را مٹیریل میں, پھر وہ ٹف میں کنورٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے. بالکل, بڑی اچھی بات ہے. چیت کرنا اور یہ سب کچھ بھی بڑا مشکل ہوتا ہے سکھانا. اچھا, یہ یہاں پہ ایسا رجحان ہے نہیں کہ کالجز میں بھی یہ کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, کہیں اس کو سپورٹ نہیں کیا جاتا؟ ڈو یو تھنک کہ ایسا, ابھی فلم کے نام پہ بہت سے ڈپارٹمنٹ کھلے ہوئے, لیکن آج تک انہوں نے کوئی فلم نہیں بنائی. لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا گرومنگ کے اوپر, کیا فیشن کے اوپر اتنے سکولز کھلے ہیں, اتنا کچھ کھلا ہے, وہاں پہ کچھ سکھاتے ہیں؟ نہیں, پہلی بات ہے کہ جو سکھا رہے ہیں ان کو تو خود کچھ کام نہیں آتا, سیدھی سی بات ہے. ان کو خود پوز کرنا نہیں آتا, ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے, مطلب جنرلی اسپیکنگ. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے اوپر کچھ فرض عائد ہوتا ہے, اس ملک نے مجھے بنایا ہے, تو میں اپنی آنے والی نسل کے لیے ایک فنیشنگ اسکول کھولوں, جہاں پر آ کر وہ جو بیسک ایٹکس ہوتے ہیں, ایٹیکیٹس ہوتے ہیں, اور جو بیسک مینرزم ہوتا ہے پرسنالٹی کے اندر, جو بچے کے اندر ڈیولپ ہونا چاہیے فرام دا ڈے ون. اب پیرنٹس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا, تو وہ ان کو انگلش اسکولوں میں پھینکاتے ہیں,
اور وہاں سے پھر ٹیوٹرز کے پاس چلے جاتے ہیں تو وہ بچے بڑے ہو کے آپ کے بھی نہیں ہوتے نا ملک کے ہوتے ہیں، تو ان کو جوڑنے کی ضرورت ہے، وہ جو بیسک چیزیں ہیں کنیکٹ کرنے کی ضرورت کنیکٹ. اب آپ جتنے اسکول ہیں وہاں دیکھ لیں کس زمانے میں وہاں مینا بازار ہوتے تھے، عید میلاد النبی کے فنکشن ہوتے تھے، اور پتہ نہیں کیا اب اس کی جگہ ہیلوین پارٹیاں آ گئی ہیں، فضول کا لڑکیوں میں ایک برانڈ کا کمپٹیشن آ گیا، اور وہ بچے جو ہیں وہ آپ سے ایسے سوال کرتے ہیں کہ آپ پریشان ہو جاتے ہیں. اور وہی بات ہے کہ جو انگلش زبان ہے وہ فریڈم آف ایکسپریشن تو دیتی ہے پر بچے میں ایک بدتمیزی بھی لے کے آتی ہے. فریڈم آف ایکسپریشن تو دیتی ہے لیکن ایک بدتمیزی بھی لے کے آتی ہے. بڑا اچھا پوائنٹ ہے. اچھا فیا، میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ آپ خود تو ماڈل ہیں مطلب، اور اس کے آگے آپ اپنا کیا، بیکاز ڈو یو تھنک ماڈل کی لائف بہت کم ہوتی ہے؟ بالکل کم ہوتی ہے. تو آپ خود کر لیں گے؟ ہماری کئی ماڈلز ہیں وہ ابھی تک ریمپ پہ آخر انہوں نے کونیوں کے بال آنا ہے کہ پلیز. میرا یہ خیال ہے کہ ان سب کو چاہیے کہ وہ فوٹو شاپ کے آگے صبح نا ایسے ایسے کیا کریں کہ اس کی وجہ سے وہ دوبارہ زندہ ہو. اچھا یہ فوٹو شاپ کیا ہے ویسے؟ اس میں بیٹھ کے سب کچھ ہو جاتا ہے. اور بھائی سب سے اچھا ڈسکرپشن دیتے ہیں. جسٹ لائک کاسمیٹک سرجری. اچھا کہ آپ فوٹو شاپ پہ جو عورت 30 سال کی اس کو 10 سال پچھلے جا کے 20 کی بنا دیں، وہ آپ کے اپنے اوپر کس طرح آپ کرتے ہیں. ہے نا، لیکن یہ ہو رہا ہے کافی. یہ ہو رہا ہے کئی جگہ تو اتنا بھیانک ہوتا ہے کہ وہ لگتا ہے کہ شاید کوئی چائنیز ڈال کھڑی ہے، پتہ نہیں کون ہے. اتنا زیادہ ہم لوگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں. I think mid-90s بڑا اچھا تھا جب فوٹو شاپ یوز نہیں ہوتا تھا. قیوم صاحب اور خاور بھائی کا جب تھا. خیر ہم تو اسی دور سے نکل کے اس دور میں آئے، لیکن یہ کہ کمپٹیشن اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ پھر ہمیں اگر مارکیٹ میں رہنا ہے تو اس سے کہ آگے سوچنا پڑتا ہے، تب کہ جا کے آپ اس دوڑ میں شامل ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ فوٹو شاپ اس حد تک ہو کہ وہ انسان لگے کوئی اور شکل نہ بن جائے. کوئی داغ وغیرہ ہو تو وہ ہٹ جائیں، وہ جو فیچرز چینج کر دیتے ہیں وہ بڑا اب نارمل سا لگتا ہے. بڑا نارمل سا فیل ہوتا ہے. اچھا مجھے آپ کو لگتا ہے کہ جیسے اب اس میں جو زیادہ تر جو استعمال ہو رہا ہے یہاں پہ فوٹو شاپ، اس کی وجہ سے جو نیا ٹیلنٹ ہے وہ بہت بھیانک لگتا ہے، رک رہا ہے، آ نہیں رہا. بالکل بھی نہیں رک رہا. ہم لوگ آج بھی اس انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی بالکل مینیکوئن ٹائپ لڑکی ہمارے پاس آئے، کوئی بہت اچھا لڑکا آ جائے. اس طرح سے ہم لوگ تو چاہیں کہ ہمارا کام نئے لوگوں سے سجے، اس سے ہمارے اندر نئی انرجی آتی ہے، اور اس انرجی سے یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک نئی اپنے آپ سے نئے طریقے سے چیزیں ڈسکور کرتے ہیں اور اس کو بناتے ہیں. لیکن بات ہوئی کہ شوق ہونے میں، خواہش ہونے میں اور ٹیلنٹ ہونے میں فرق ہے. تو ہمارے پاس زیادہ تر لوگ ایسے آتے ہیں جو صرف خواہش رکھتے ہیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں وہ لوزر ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک انسٹنٹ فیم ملے اور ہمیں شاید وہ جو ماں باپ نہیں جو اٹینشن دے رہے یا گرل فرینڈ نہیں دے رہی، اس سے ہم اس کو دکھا دیں گے. تو وہ جو جذبہ ہے وہ نیگیٹو ہے. دیٹ از رانگ. ویسے آپ کے خیال میں ایک ماڈل کی ایکچوئل شیلف لائف جسے کہا جاتا ہے وہ کیا ہونی چاہیے؟ ماڈل چاہے تو اس کی لائف 100 سال تک چل سکتی ہے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کس طرح گلوریفائی کرتا ہے. ایز اے پرسنالٹی اپنے آپ کو گروم کرتا ہے یا ایز اے ماڈل. ماڈل کیا ایک آئٹم ہے، وہ اسٹیٹس نہیں ہے. تو اس کو آپ اسٹیٹس تبھی دیں گے جب ڈائیورٹ کریں گے اس نام کو. جیسے لوگ ایکٹنگ پہ آتے ہیں یا اس نام سے اپنے کپڑے شروع کر دیتے ہیں یا کوئی بھی کھانے پینے کا بزنس شروع کر دیتے ہیں یا اینکرنگ میں آ جاتے ہیں جس طرح یہ کام کر رہی ہیں. صرف ماڈلنگ نہیں کر سکتے. آئی تھنک وہ زیادہ سے زیادہ 5-6 سال وہ لیول پہ ماڈلنگ کا بڑا ہو جاتا ہے. ڈائیورسفائی کرتے کرتے اس کو نکلتے اور بڑے چانسز ان کو ملتے ہیں یہاں پہ لائف میں. آئی تھنک اس کے علاوہ آپ کو خود دیکھنا پڑتا ہے. آپ کو خود بھی نہیں پتا ہوتا کبھی کبھی آپ میں کیا کیا ٹیلنٹ چھپا ہوا ہے. وہ جب آپ سٹارٹ کرتے ہیں، کوئی کوشش کرتے ہیں کچھ نیا کرنے کی، تو خود سے ہی. اچھا یہ میل ماڈلز کے پیسے بہت کم ہوتے ہیں، فیمیل ماڈلز کے پیسے زیادہ ہوتے ہیں، یہ کیا چکر ہے؟ نہیں، اگر آپ بہت فیمس ہیں، آپ کی ڈیمانڈ ہے، تو آپ کو فیمیل ماڈل سے زیادہ پیسے بھی مل جاتے ہیں. اچھا یہ بھی ہے. ہمیں تو یہ تھا کہ اس میں تو نہیں مل جاتے ہیں. اور میرے ایجنسی میں جتنے بھی آئے ہیں ان میں جس کی ڈیمانڈ سب سے زیادہ تھی جو ایکسپریشن دینے میں، کیونکہ اب ایڈ میں وہی فیس چلتا ہے جو خوبصورتی کی بنیاد پہ جس میں ایکسپریشن ہو، ایکٹنگ کرنا آتا ہو، تب وہ اس کو پیسے کمپنی دیتی ہے، اس کو سپورٹ کرتی ہے اور کہتی ہے کہ جس طرح بڑی اچھی بات ہے. پہلی بات تو اس کو آپ ایز اے پروفیشن کیوں لیں؟ یہ تو ایک آنی جانی چیز ہے. ہوائی روزی کہتے ہیں. ہاں ہوائی روزی. اس کے بیچ میں آپ نے راستہ نکالنا ہے. اس کے بیچ میں آپ کو ایک گراؤنڈ ملتا ہے جس کے بعد آپ اس میں راستہ نکالتے ہیں اور بہت ضروری ہے یہ سمجھ. لیکن اب 90s کا فیشن آپ کو یاد ہے؟ مان لیں گے آپ یاد ہے؟ بالکل. میں نے میٹرک یہاں سے کیا. میں نے 96 میں میٹرک کیا تھا. 96 میں. اب 90s کا جو فیشن ہے اس میں آپ کو لگتا ہے کہ اس انڈسٹری میں اور آج کی انڈسٹری میں کتنا فرق آ رہا ہے ابھی؟ مجھے انڈسٹری کے علاوہ 90s کے پاکستان میں اور 2000 کے پاکستان میں بہت بڑا فرق لگتا ہے. وہ تو ظاہر ہے. اینڈ آئی تھنک وہ 90s کا پرسکون تھا، بہت پرسکون تھا، کیونکہ اس میں ڈر تھا والدین کا، معاشرے کا بھی تھا، رسپیکٹ تھی، اور میڈیا اتنا اوپن نہیں تھا. اور میڈیا اتنا اوپن نہیں تھا. ٹھیک ہے، ہم اس کنٹری میں سے ان سے بلانگ کرتے ہیں جن کے لیٹ میڈیا آیا ہے، اس لیے تھوڑا ٹائم لگے گا. ابھی 10-15 سال لگیں گے ایڈجسٹ ہونے میں میڈیا کو. یہ شروع کی ذرا ضروری ہے، بیکاز آئی تھنک یہ ایک جب بچہ ڈرم بجانا شروع کرتا ہے تو بہت لاؤڈ بجاتا ہے. لیکن آہستہ آہستہ اس کو سٹل کرنا شروع کرتا ہے. لیکن شان ہمارا واحد ملک ہے جس میں سب سے زیادہ نیوز چینل ہے. لیکن ایک بریک لیتے ہیں. میں بریک کے واپس آتا ہے، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کیا وجہ ہے اس کی. لیٹس ٹیک اے بریک اینڈ ڈونٹ گو اوے. ویل بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک.